السلام علیکم، میں محمد ذیشان تعالی دا یوٹیوب چینل ویلا شان، امید کراں میں وی سارے خیر خیرن، الحمدللہ اللہ دا شکر ہے میں وی ٹھیک ٹھاک ہاں۔ اج دے محمد دار بلاگ شروع کرنا ہے، انشاءاللہ سارے نال راسو اور جڑے لکھیا اسا تو کو کام بیڈ فریج کی اج چلے شروع کرنا پے، او وی جڑ کے تو کو لکھیا نے میں اٹھا مثال اپنا سلسلہ سٹ کے تے ہن آیا سٹینڈ آ چا تے میں اپنا مائک سٹینڈ چا کے وجوں دے ویڈیو بنے لے ہیں ان شاء اللہ سارا نارا سارا ویور کو چھوٹی جو ریکویسٹ ہوندی ہے جڑے سارے چاہن تے نہ من کر سن سبسکرائب شیئر اچھا اچھا کمنٹ تے اور بھین بھرا میں تو شیئر کر دے سو اللہ خیر کرے سی یار سان تامن کرے کرو اللہ دے بندے اسا توارے ذریعے میں تاکہ نظام کی دی پانا تو سا سپورٹ کرنی ہے تا سا اوتے جڑنا ہے سبسکرائب نال تھینا کچھ نہیں بندے دا کچھ نہیں ویندا سبسکرائب کرن نال کچھ نہیں تھینا سبسکرائب کر تا کرو اللہ تری زندگی رکھے بس دے ہستے رہو ان شاء اللہ جڑ کے ملتے ہیں تو اپ کو کام دے ہوتے ہیں دے دے پایا سو محمد لیول چیک کیا ہے ایک کام الحمدللہ کل چھت کی تاسے اج میں صرف فرنٹ رہ گئے محمد آ لیول چیک کیا ہے ہاں لیول چیک کیتے ہی بھائی لیول دا خیال رکھیں ایڈو ہی دیوار نہ لیول لگ گیا ایڈو ہی کونے تے لگا ہوئے لیول دا نشان اے لیول چلو ای دیوار تے لیول لگا ہوئے چیک کر کے نہیں لازمی اے کام اچھا تے ٹھیک ہے اللہ خیر کرے اج انشاءاللہ کلیئر تھی پر استاد ندیم لگا ہوا تے وہی کلیئر تھی اسی انشاءاللہ اللہ دے حکم نال ایڈے دے پے سو ساڑھے دہ فٹ ہائٹ تھی کھڑی ہے یہ دیکھو یہ نواں کام شروع تھی گیا ماشاء اللہ سلنا سٹیج گیا مثال بنا گئے السلام علیکم مبارک آمن سر جی نویں کام دے چلے شروع تھی گئی ہے اور خیر خیریت جی ماشاء اللہ ساگو تو بہت خوشی تھی خیر مبارک اصا نا شروع کلو فیورن کو دکھاون لگے ہیں لین بیڈ سریا ہوں چنئی شروع کرنے پائیں وہ دکھانے پائیں انشاءاللہ اللہ خیر کرے جی الحمدللہ کام شروع کیتا سی وا تسا لگے گیا سی کام رک گیا شاپر دی خاطر ایڈے تے پے تے سائڈ کول لاونا شاپر بابے جی نے کام بند کرا دتا وا کہ شاپر گھن اسو تے تو کام کرن سا ہاں بابا جی ایویں کہنا جی کام بند کرا دے شاپر گھن اسو تو میں کام کرن سا ہن گھن شاپر استاد صاحب دیوار تے لا گیا سی پتہ کرن استاد سویر دا چار تے لے کے دیوار تے شاپر لاونے توڑ تک ہوں دے دیں استاد صاحب کو دے دیں بھی کیا کی دکھا جائے پوری نوار دے بیچے استاد جی السلام علیکم وعلیکم السلام سر جی تو سویر دے چار دے لائن رنگا تو ساری میں کر کے گیا ہوں بھائی جان ساری رنگا تو کر کے گیا ہوں میں ساری رنگا تو اے چھوٹو میں رنگت کر کے گیا ہم کہنا ہاں اے دیوار کہاں لائن اے رنگت کہاں کیتی ہو کہاں کیتی ہے پرلی کہاں کیتی ہے رنگت ساری رنگت راس رنگت ساری تھی پئی ہے اوتھا دوسری نہ لگیا پیان ساری رنگت تھی پئی چھڑا ہے کے دیوار لاتی اس تے اوتھ تو ویس تے کے دیوار بس بھائی یہ کری میں سارے نشان لے کے گیا سارے کونے نو تیری اتھا دوسری نہ لا کے گیا ہمیں ایتھے دوسری نہ لا کے پمیشاں سارا کر کے دے کے گیا مار کے کو چلو کوئی مسئلہ کا نہیں میاں خیر ہے ساگو پتہ ہے ان تو جہاڑی دوتے ہیں تو ایمہ کرے سے ہیں اے تابے دار سنگے دار ہی کوا دیا نا کون آباد یار کون آباد میرے مثالہ نہیں ٹھئی روح پورا مثالہ لاتے اللہ بہا لگتا اتائی کو کیا آتے روح پورا مثالہ ٹائم تیو کو جو ساڑھے چھی تھی مونا لیے چلو اللہ خیر کرے اے مثالہ مقاق نو پیجے مل دیں تو کوئی انشاءاللہ کیا تے فارغ Thank you.
کیا تھیا کھڑے کیا تھیا وہ تیرا سین اور تیرا سین ہاں ہاں رولا کیا ہے ہاں سٹھا مثال آبے میں کٹھوا ہاں کھڑے نیرو نہ مارنا پوچھے صفائی کر سنا صفائی کر نیرو بڑھو نیرو بڑھو آو میں بھی کٹوا ہاں او بسم اللہ اللہ کا بے جی آساد جی ہاں یار میں دسے کو یار کدے گئے کیا دسے بندہ ویچ آئی اصل مین مسئلہ یہ ہوئے کہ ٹینکی دے تھے پے یہ سارے تابے دار ٹینکے دار نے ٹینکیاں بھرے انہیں نہ کنکریٹ تے بتے بیچ دے تے پتہ ہن وار سا کو دے پیسے دیو اے دے تے پے اے دیکھو کنکریٹ بتے ہر پار میں تک پھتے کھنا فل بیڈ بھر دیتے تھے استاد صحیح ہے کہنا ایویں اے ایویں سارا سریہ دا ٹھنگے دار جڑا سریہ دا ٹھنگے دار ہے نا اے ایویں کہیں سریہ بتاونا ہوے رابطہ کرائے ہاں دیکھیں صحیح تابے دار ہاں ہاں تو سیدھی پھٹی مار کے تو برش ماری کھڑ مارا کھڑ مار آپ نے نہیں ضرورت تابدار ہے ضرورت گن مالے دی سارے ادھر لے ادھر یہ کو نہ کیوں اس نے ٹیڑا کیا یار کیا ٹیڑا کیا کو نہ آج بچا کر یار آپ کا کو نہ بول شہزادیا اوے شہزادا او پوچھتا کھڑے بھی کونا کیوں ٹیڑھا کیتے ہوئے محمد اللہ یہ محمد اللہ کی وجہ سے کیا حال استاد جی چوکھا رہ گئے ہاں ایک دیکھو جی یہ سریے والے کا سامان اوزار پڑے ہوئے ادھر ہی چھوڑ کے سریے والے چلے گئے ہیں سامان سارا ہم نے اندر کر دی یہ مامے کا کوئی ذمہ واری نہیں ہے ماما ذمہ واری ہے آپ کا نہیں ہے کباڑ میں بیچ ٹھیک ہے بیچ دو بیچ دو ٹھیک ہے میں اس کو اٹھا کے لے کے جاتا ہوں ہاں بالکل روڈ کے اوپر پڑے ہوئے ہیں کوئی سریے والا نہیں ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ دیکھیں ماں مامے نال میں کولوں آنی پوندی ہے اردو ہے جو تہاڈے نال میں لگا سان سرائکی کہنا وے ہاں پریشان لگدے ہیں ہاں لگتا تھا اس طرح ہی ہے پریشان ہو جی میں نہیں یار ہاں میں تو سامان چاہنا ہے میرے ذہن تو لہ کے میں سامان آیا کہڑا چاہن ودا دس میں کہڑا سامان چاہنا ہے تک یاد ہے میرے کو کی یاد ہے سامان تے چاہنا ہے دس سامان چاہن کہڑا آیا ودا میں کوئی نہیں یاد آیا تھا کوئی نہیں بلا یاد آوے سی بلا نہ سی تو بلا آوے سی بس کدیں تو یاد آ جائے سی میں اتنے ڈٹھا پلاسٹک والا گھنمالا میرا میرے ذہن تے آندا ودا یہ ہے یہ گھنمالا ہی میں کیا چاہنا آئی میں
यार मैं एक तार चावनी आई तार चाती है ना यह चावनी मैं ड्रिल मशीन मेरा सामान चावना सामान मैं को भूल गया मामा ओए लाइट किधर है हाँ बिल्कुल नहीं है ओ ड्रिल मशीन किधर रखा है कौन सा वाला ड्रिल मशीन सुराख किधर छोड़ा हुआ था हाँ वो जाम मैंने उधर सुराख कर रहा था मैं तो चला गया था चलो अंदर पड़ी हुई थी कौन सी जगह पे वो नीचे चारपाई के नीचे दशा ने सी हटरंग अला दशा ने मेरे को कोई मसला क्या नहीं है यार ऐसा कल दे पूरे सो रहे हैं सब शटरंग लगे सेंध नहीं भी फिलहाल जा सामान पाए भरमा भरमा मैं समान चाहना पियाँ समान चाह के जुलदा पियाँ कम ते वातों को मिलता दो मिनट बाद उतो मेरा टाइम थे गया वीडियो अपलोड दा वही कर खिंदा इंशाल्लाह अल्लाह खैर करे मिलता तो ब्रेक तो बाद